अस्सलाम वालेकुम। पुरानी कहानियाँ और दिलचस्प किस्से देखने के लिए मेरे चैनल को कर दें सब्सक्राइब और साथ दिए गए बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि आपको मेरी आने वाली हर न्यू वीडियो वक्त पर मिल सके। जज़ाकल्लाह। मैं आपको सुनाने जा रही हूँ इंतकाम कहानी का अगला हिस्सा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए अपनी स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। जी हाँ, बिल्कुल, मैं राशिदा को जानती हूँ, लड़की तेज़ लहजे में बोली। आपकी सहेली है वो? हैदर ने लड़की की आंखों में झांकते हुए पूछा। हैदर को ऐसा महसूस हुआ जैसे वो लड़की की आंखों के ज़रिए किसी गहराई में गिरता जा रहा हो। उसने तेज़ी से गर्दन को झटका। ये आपकी आंखों में क्या जादू है? हैदर ने अपनी आंखें मलते हुए कहा। ये जादू क्या होता है? और क्या मैं आपको कोई जादूगरनी लगती हूँ? वो लड़की हंसते हुए बोली। आपकी आंखों में एक अजीब सी कशिश है। हैदर जवाबन मुस्कुराया। ये बात तो मेरी सारी सहेलियां कहती हैं, वो लड़की फखरिया लहजे में बोली। लेकिन मुझसे तो आपकी तरफ देखा भी नहीं जा रहा और इस वक्त सिर्फ आपकी आंखें ही नकाब की कैद से आज़ाद हैं, हैदर ने कहा। तो इसमें क्या है, मैं अपने चेहरे को आज़ाद कर देती हूँ। इतना कहकर उस लड़की ने अपने चेहरे को नकाब की कैद से आज़ाद कर दिया। हैदर को हैरत का एक शदीद झटका लगा। दिल की धड़कनों की रफ्तार मज़ीद तेज़ हो गई। हैदर ने इतनी खूबसूरत लड़की अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं देखी थी। आप कहीं परी तो नहीं या कोई हूर तो नहीं? हैरत के आलम में हैदर के मुंह से कई तारीफ़ी अल्फाज निकले तो लड़की एक ज़ोरदार कहकहा लगाकर हंस पड़ी। अरे नहीं भई, मैं इंसान ही ठीक हूँ, वो लड़की मुस्कुराते हुए बोली। लेकिन इंसान इतना खूबसूरत भी हो सकता है क्या? हैदर ने बज़ाहिर पूछा। तुम ज़ाहरी खूबसूरत होने के साथ बातनी खूबसूरत भी हो। जहाँ तक मेरा दूसरा ख्याल है, अल्लाह ताला ने सारी दुनिया की खूबसूरती तुम में डाल दी है, हैदर शायराना लहजे में बोला। बस करें जनाब, इतनी ज़्यादा तारीफ़ ना करें। अगर मुझे कुछ हो गया तो मैं आपको ज़िम्मेदार ठहराऊंगी, लड़की बदस्तूर हंसते हुए बोली तो हैदर भी हंस पड़ा। तुम मेरी बहन को कैसे जानती हो? थोड़ी देर बाद हैदर ने पूछा। बचपन में वो मेरी क्लास में पढ़ती थी, फिर 5वीं के बाद वो स्कूल से फारिग हो गई। वैसे हम दोनों के बीच कभी बातचीत नहीं हुई, लेकिन इतने साल गुजरने के बाद मैंने तुम्हें देखकर अंदाज़ा लगा लिया कि तुम राशिदा के भाई हो, क्योंकि तुम्हारी शक्ल हूबहू तुम्हारी बहन जैसी है, उस लड़की ने कहा। लेकिन तुम रात के इस पहर यहाँ क्या कर रही हो? अब की बार हैदर के लहजे में हैरानगी शामिल थी। वो मेरा घर पास ही है, मैं अक्सर रात के वक्त यहाँ आती रहती हूँ क्योंकि मुझे एक बीमारी है, उस लड़की ने कहा। साथ में वो मुस्कुराती भी थी। बीमारी? कैसी बीमारी? हैदर हैरान होकर बोला। वो दरअसल मुझे रात को नींद नहीं आती, इसलिए मैं यहाँ आ जाती हूँ, लड़की ने मुस्कुराते हुए अजीब वजह बताई। लेकिन रात के वक्त एक नौजवान लड़की का सुनसान जगह पर टहलना बहुत ख़तरनाक है, और वो भी इतनी खूबसूरत लड़की का, हैदर ने लड़की को समझाते हुए कहा। अब जब नींद ही ना आए तो इंसान क्या करे, लड़की ने हैदर से जवाब चाहा। घर के सहन में भी तो टहला जा सकता है, हैदर ने मशवरा दिया। लेकिन मेरा पूरा घर ही एक कमरे पर मुश्तमिल है, ये कहते हुए वो लड़की हंस पड़ी। क्या मतलब, कोई और नहीं है तुम्हारे घर में? हैदर हैरान हुआ। नहीं, मेरा इस दुनिया में कोई नहीं, माँ बाप मुझे इस दुनिया में अकेला छोड़कर चले गए, ये कहते हुए लड़की की आवाज़ भर आई। अफसुर्दा लहजे में हैदर ने कहा। मुझे काफ़ी दुख हुआ ये सुनकर। तो फिर तुम्हारा गुजारा कैसे होता है? मैं सिलाई का काम करती हूँ, जिससे इतनी आमदनी हो जाती है कि एक अकेली जान के लिए 2 वक्त का खाना बन सके, लड़की ने कहा। आप यकीन मानिए, मुझे बहुत दुख हुआ ये सुनकर, हैदर दिल से बोला। अरे आप परेशान न हो, मुझे तो इन दुखों की आदत सी हो गई है, अब तो इन दुखों ने भी मेरा पीछा छोड़ दिया है, वो लड़की खोए हुए लहजे में बोली। चलो छोड़ो इन बातों को, ये बताओ कि राशिदा की शादी हो गई, लड़की ने मौजू बदला। कमाल की बात है, हम दोनों एक दूसरे से इतनी देर से गुफ्तगू कर रहे हैं और दोनों को एक दूसरे का नाम भी मालूम नहीं। हैदर ने पेशानी पर हाथ मारा तो वो लड़की हंस पड़ी। मेरा नाम मारिया है, लड़की ने अपना नाम बताया। और मेरा नाम हैदर, हैदर ने भी अपना नाम बताया। राशिदा की शादी अभी नहीं हुई, हैदर ने कहा। वैसे तुम्हारी बहन है काफ़ी खूबसूरत, मारिया ने मुस्कुराते हुए कहा। और मेरे बारे में क्या ख्याल है? ये अल्फाज हैदर के मुंह से बेइख्तियार निकल गए थे। तुम तो उससे भी ज़्यादा खूबसूरत हो, मारिया ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया।
तो हैदर भी धीरे से मुस्कुरा दिया। कुछ देर बातें करने के बाद हैदर बोला, मारिया आओ अब फैक्ट्री की तरफ चलते हैं। मारिया जब हैदर के साथ चली तो हैदर के कानों में वही पाजेब की जानी पहचानी आवाज़ पड़ी। हैदर यकदम रुका और फिर हैरानगी से मारिया की तरफ देखने लगा। ये छन छन की आवाज़, पाजेब मैंने पहन रखी है। इतना कहकर मारिया ने अपने दोनों पाँव हैदर को दिखाए। मारिया के दोनों पैरों में सफ़ेद रंग की पाजेबें मौजूद थीं। अरे अब समझा मैं, तो ये तुम थी? हैदर ने जब ये कहा तो मारिया खिलखिला कर हंस पड़ी। हाँ बिल्कुल, मैं ही तुम्हें रोज़ाना तंग करती थी, मारिया ने मुस्कुराते हुए कहा। लेकिन तुम तो मुझे कहीं भी नज़र नहीं आती थी। हैदर के लहजे में इस दफ़ा भी उलझन शामिल थी। वो मैं छुपकर पाँव ज़मीन पर मारती थी। दरअसल तंग करने की आदत तो मेरी बचपन की है। मैं अपने माँ बाप को भी बहुत सताती थी। अच्छा, इसका मतलब तो ये हुआ कि तुम बहुत शरारती लड़की हो, हैदर ने मसनूई गुस्से से कहा। तो मारिया भी हंसने लगी। वो दोनों अब फैक्ट्री के करीब पहुंच गए थे। हैदर ने देखा फैक्ट्री का दूसरा चौकीदार जो दिन में ड्यूटी करता था, फैक्ट्री के बाहर बेचैनी के आलम में टहल रहा था। कदमों की आहट से वो चौंका और फिर तेज़ी से हैदर की तरफ बढ़ा। बेवकूफ़ इंसान, कहाँ चले गए थे तुम? फैक्ट्री का चौकीदार, जिसका नाम अहमद था, वो गुस्से से बोला। क्यों, क्या हुआ? हैदर ने हैरानगी से पूछा। ये पूछो कि क्या नहीं हुआ। नवाब आलम गेट के पास आकर काफ़ी देर हॉर्न देता रहा। फिर मैं अपने कमरे से उठकर आया तो गुस्से से मुझ पर बरस पड़ा और तुम्हारा पूछने लगा। मुझे तो खुद मालूम नहीं था कि तुम कहाँ गए हो, इसलिए मुझे यहीं खड़ा करके चला गया है और कहा कि जब तुम वापस आओ तो फ़ौरन उसके पास पहुँचो। अहमद ने एक ही सांस में सारी बात कह दी। अब तुम फ़ौरन नवाब के पास जाओ, नहीं तो बाद में वो मुझ पर बरस पड़ेगा। हैदर हैरानगी से इधर उधर देखने लगा। ये मारिया कहाँ गई? कौन मारिया? अब की बार अहमद के लहजे में भी हैरत शामिल थी। वो मेरे साथ। अहमद ने हैदर को पूरी बात कहने ही ना दी। लगता है तेरी मत मारी गई है। जा जल्दी चला जा, वरना नवाब का गुस्सा आसमान से बातें करने लगेगा। हैदर ने परेशान निगाहों से अहमद की तरफ देखा और फिर पीछे मुड़कर देखा। फिर वो नवाब के कमरे में चला गया। जब वो कमरे में दाखिल हुआ तो उसने देखा कि कमरे में नवाब गुस्से की हालत में टहल रहा था और रोज़ाना की तरह एक नई लड़की नवाब के कमरे में मौजूद थी, जिसने नाइट सूट पहन रखा था। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर नवाब हैदर की तरफ मतवज्जा हुआ और फिर लड़खड़ाते हुए कदमों के साथ हैदर की तरफ बढ़ा। हस्बे मामूल नवाब ने आज भी शराब पी रखी थी। कहाँ दफ़ा हो गए थे नीच इंसान, नवाब आलम हैदर पर बरसते हुए बोला। वो दरअसल नवाब साहब, मुझे लगा कि कोई मशकूक आदमी फैक्ट्री की तरफ घूम रहा है, बस उसे देखने के लिए गया था। हैदर ने झूठी कहानी सुना दी। बकवास करता है जलील इंसान, तो यकीनन रोज़ाना रात में अपने घर चला जाता है और अब तो झूठ बोल रहा है। नवाब आलम का पारा अरूज पर था। देखिए नवाब साहब, इल्ज़ाम मत लगाइए, मैंने कभी भी ड्यूटी के वक्त घर जाने की नहीं सोची, हैदर संजीदा लहजे में बोला। खबीस इंसान, मेरे आगे ज़ुबान चलाता है। अभी नवाब ने इतना ही कहा था कि हैदर ने गुस्से से उसे टोका। बस नवाब साहब बस, मैं आपके यहाँ नौकरी करता हूँ, आपकी ग़ुलामी नहीं। बहुत कर ली आपने मेरी बेइज्जती। नवाब आलम शदीद गुस्से में बोला, चला जा यहाँ से, वरना तुझे गोली मार दूँगा। हाँ हाँ, जा रहा हूँ नवाब साहब, बहुत शुक्रिया आपका, मुझे भी कोई शौक़ नहीं आपकी ग़ुलामी करने का, हैदर ने गुस्से से कहा और फिर वो नवाब आलम के कमरे से बाहर निकल आया। नवाब आलम हैदर को मुसलसल गालियां देता रहा। बाहर आकर हैदर ने राइफ़ल और गोलियों का बैग एक तरफ फेंका और फैक्ट्री से बाहर निकल आया। हैदर के दिमाग में अंगारे दहक रहे थे। उसे नवाब पर काफ़ी गुस्सा था। अगर माँ और बहन का ख्याल जहन में ना होता तो शायद वो नवाब को गोली मार देता। हैदर गुस्से से फनकारता हुआ घर आ गया और अपने कमरे में जाकर चारपाई पर पड़ गया। सुबह होते ही उसने सारी बात माँ और बहन को बता दी। भैया, आपको एक दफ़ा तो फैक्ट्री जाना चाहिए, राशिदा ने हैदर को समझाते हुए कहा। नहीं राशिदा, मैं अब उस घमंडी शख्स के यहाँ नौकरी नहीं करूँगा, हैदर ने गुस्से से कहा। लेकिन भैया, गरीब आदमी के लिए इतनी ज़िद अच्छी नहीं। आप इस नौकरी के अलावा और कर भी क्या सकते हैं? आप तो बिल्कुल अनपढ़ हैं। माँ ने भी राशिदा की बात की तायद की। हैदर कहने लगा, माँ, इंसान को रिस्क अल्लाह देता है, इंसान नहीं। अल्लाह बड़ा बादशाह है, एक दरवाज़ा बंद हो तो वो कई दरवाजे खोलता है। उसकी रहमत से कभी नाउम्मीद नहीं होना चाहिए।
اس نے میرے لیے بھی ضرور کچھ نہ کچھ سوچ رکھا ہوگا۔ ارے واہ بھیا، کیا بات ہے، آپ تو تقریر بھی بہت اچھی کر لیتے ہیں، راشدہ مسکراتے ہوئے بولی۔ باتیں نہیں راشدہ، اللہ پر پورا بھروسہ ہے۔ دوپہر کے وقت احمد آیا اور بولا، حیدر تجھے نواب نے بلایا ہے۔ نہیں احمد، اب میں اس ذلیل انسان کے پاس نوکری نہیں کروں گا، حیدر پختہ لہجے میں بولا۔ احمد بولا، واقعی اس نے تمہارے ساتھ زیادتی کی ہے۔ خیر تمہارے لیے ایک نوکری ہے، تنخواہ بھی اچھی ہے اور سیٹ خود بھی بہت اچھا ہے، تجھے رہنے کے لیے ایک کوارٹر بھی دے گا۔ احمد نے حیدر کو خوشخبری سنائی۔ کرنا کیا ہوگا مجھے؟ حیدر خوشی کے عالم میں بولا۔ وہی جو نواب عالم کی فیکٹری میں کرتا تھا، نائٹ چوکیدار، احمد نے بتایا۔ تو ٹھیک ہے، میں یہ نوکری کرنے کے لیے تیار ہوں، حیدر تیز لہجے میں بولا۔ ہاں ٹھیک ہے، میں کل تمہیں لے چلوں گا اور تمہاری بات وہاں کروا دوں گا، احمد نے کہا تو حیدر نے اثبات میں سر ہلایا۔ احمد کو فارغ کرنے کے بعد حیدر گھر میں داخل ہوا تو اس کی ماں نے بے چینی کے عالم میں پوچھا، حیدر کون آیا تھا باہر؟ حیدر نے اپنی امی کو بتایا کہ احمد آیا تھا۔ تو کیا نواب نے تمہیں واپس بلا لیا؟ احمد کی ماں نے خوش ہوتے ہوئے پوچھا۔ ہاں بلایا تو ہے، لیکن میں نے انکار کر دیا، حیدر نے بتایا۔ مگر کیوں؟ حیرانگی کے باعث حیدر کی ماں کے منہ سے نکلا۔ میں نے کہہ دیا نا ماں، میں وہاں نوکری نہیں کروں گا، حیدر نے کہا۔ تو پھر کیا کرو گے؟ حیدر کی ماں بیزار لہجے میں بولی۔ ماں میں نے کہا تھا نا، اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ احمد نے ایک ملازمت کے بارے میں بتایا ہے، تنخواہ بھی زیادہ ہے اور مالک بھی بہت اچھا ہے، حیدر نے خوشی سے چہکتے ہوئے بولا۔ یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، حیدر کی ماں نے شکرانہ نظروں سے آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اگلے دن احمد آیا، وہ دونوں اس سیٹ سے ملے تو وہ اچھا آدمی تھا، اس نے حیدر کو کل سے ہی نوکری پر آنے کے لیے کہہ دیا۔ حیدر نے احمد کا شکریہ ادا کیا اور گھر آ گیا۔ ماں اور بہن کو خوشخبری سنائی تو وہ بھی بہت خوش ہوئیں۔ کھانا کھانے کے بعد وہ چارپائی پر آ کر لیٹ گیا۔ اب ماریا نے اس کے خیالوں پر بسیرا کر لیا تھا۔ حیدر اس سے دوبارہ ملنا چاہتا تھا، مگر اسے اس کے گھر کے بارے میں بالکل بھی معلوم نہیں تھا، وہ بار بار کروٹیں بدل رہا تھا۔ میرے خیال میں مجھے فیکٹری کے قریب جانا چاہیے، وہ آج بھی یقیناً وہیں کہیں گھوم رہی ہوگی، حیدر نے سوچا۔ وہ اٹھ کر بیٹھا، اس کا دل کہہ رہا تھا کہ ماریا وہیں کہیں ہوگی۔ اس نے چپل پہنی اور کمرے سے باہر نکل آیا۔ دروازے کے قریب پہنچا تو دروازے پر زوردار انداز میں دستک ہوئی۔ حیدر چونکا۔ کون ہے؟ حیدر نے گھبراتے ہوئے پوچھا۔ حیدر جلدی سے دروازہ کھولو، میں ماریا کی سہیلی فاخرہ ہوں، ایک تیز زنانہ آواز حیدر کے کانوں میں پڑی۔ حیدر نے جلدی سے دروازہ کھولا۔ سامنے ایک درمیانی شکل کی لڑکی کھڑی تھی۔ جلدی چلو ورنہ تمہاری ماریا کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے گی، وہ لڑکی ہکلاتے ہوئے پریشان کن لہجے میں بولی۔ کیا ہوا، کچھ بتاؤ تو صحیح، حیدر نے پریشانی سے پوچھا۔ وہ نواب عالم اسے اٹھا کر لے گیا ہے، فاخرہ نے عجیب بات بتائی۔ یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ حیدر زوردار آواز میں چلایا اور اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ میں اس کمینے کا خون پی جاؤں گا۔ وہ دوبارہ گھر میں آیا اور ایک طرف پڑی کلہاڑی اٹھا کر گھر سے باہر نکل آیا۔ جلدی چلو حیدر، ورنہ وہ کمینہ ماریا کو بے آبرو کر دے گا، فاخرہ تیز لہجے میں بولی۔ حیدر تیزی سے فیکٹری کی طرف جانے والے راستے کی طرف بھاگا۔ فیکٹری اس کے گھر سے زیادہ دور نہیں تھی۔ حیدر کے دماغ میں انگارے دہک رہے تھے۔ آج وہ نواب عالم کو ختم کرنے کے ارادے سے باہر نکلا تھا۔ وہ گیٹ کے پاس پہنچا تو وہاں کوئی نہیں تھا۔ حیدر تیزی سے چھوٹا گیٹ کھول کر فیکٹری میں داخل ہوا اور تیزی سے نواب کے کمرے کی طرف بڑھا۔ قریب پہنچتے ہی حیدر نے اپنی ٹانگ زور سے دروازے پر ماری۔ دروازہ ایک جھٹکے سے اندر کی جانب کھل گیا۔ حیدر اندر داخل ہوا۔ اس نے دیکھا کہ نواب برہنہ حالت میں ماریا پر جھکا ہوا تھا اور ماریا اپنے بچاؤ کے لیے چیخ رہی تھی اور وہ بھی برہنہ حالت میں تھی۔ کمینے ذلیل انسان، حیدر چلایا تو نواب عالم نے حیرانگی سے غصے کے عالم میں اپنی طرف بڑھتے ہوئے حیدر کی طرف دیکھا۔ حیدر نے زوردار انداز میں کلہاڑی نواب کے سر پر دے ماری۔ تیز دھار کلہاڑی نے نواب عالم کے سر کے 2 ٹکڑے کر دیے۔ نواب عالم کو تو چیخنے کا موقع بھی نہ ملا۔ ہاں ایک زنانہ چیخ ضرور حیدر کے کانوں میں پڑی جو بستر پر پڑی ماریا کی تھی۔ حیدر نے ماریا کی طرف دیکھا تو اسے حیرت کا ایک شدید جھٹکا لگا کیونکہ بستر پر ماریا کے بجائے کوئی اور لڑکی موجود تھی۔ دیکھو مجھے مت مارنا،
وہ لڑکی ہاتھ جوڑتے ہوئے منت آمیز لہجے میں بولی۔ ماریا کدھر ہے؟ حیرت کے باعث حیدر کے منہ سے خود بخود نکلا۔ کون ماریا؟ اس لڑکی نے پوچھا اور اس نے جلدی جلدی کپڑے پہن لیے۔ وہی ماریا جس کی عزت یہ نواب کمینہ لوٹنا چاہتا تھا۔ حیدر نے زمین پر پڑی نواب عالم کی لاش کو گھورتے ہوئے کہا۔ لیکن یہاں تو صرف میں تھی اور اس کے ساتھ میں اپنی مرضی سے آئی تھی کیونکہ میرا پیشہ یہی ہے، لڑکی نے حیرانگی کے عالم میں کہا۔ حیدر نے کوئی جواب نہ دیا اور وہ نواب عالم کی لاش کو گھورتا رہا۔ وہ لڑکی تیزی سے کمرے سے باہر نکل گئی۔ حیدر نے اس لڑکی کو روکنے کی کوشش نہیں کی۔ حیدر جلدی چلو یہاں سے، اچانک فاخرہ اندر داخل ہوتے ہوئے تیز لہجے میں بولی۔ مگر ماریا کہاں ہے؟ حیدر نے پوچھا۔ تم یہاں سے چلو تو صحیح، پھر میں تمہیں سب کچھ بتاتی ہوں۔ فاخرہ نے حیدر کا بازو پکڑ کر اسے باہر کی طرف کھینچا تو حیدر کو فاخرہ کا ہاتھ برف کی طرح ٹھنڈا محسوس ہوا۔ پہلے مجھے یہ بتاؤ ماریا کدھر ہے؟ حیدر غصے سے چلایا۔ ماریا تو باہر ہے، فاخرہ نے کہا۔ یہ کیا بکواس کر رہی ہو تم؟ حیدر ایک مرتبہ پھر چلایا۔ اور تم نے جھوٹ بول کر مجھ سے نواب عالم کا خون کروا دیا؟ نہیں، بالکل بھی نہیں، تم نے نواب عالم کا خون کر کے اپنا انتقام لیا ہے، اس لڑکی نے عجیب بات کہی۔ انتقام؟ کیسا انتقام؟ حیدر نے فاخرہ کو گھورتے ہوئے بولا۔ ہاں انتقام، کیونکہ نواب عالم نے تمہارے باپ کا خون کیا تھا۔ اس لڑکی نے بظاہر حیدر پر بم پھینکا۔ یہ سب کیا کہہ رہی ہو تم؟ حیدر ایک مرتبہ پھر چلانے پر مجبور ہو گیا تھا۔ ہاں، اس ظالم انسان نے ہی تمہارے باپ کا خون کیا تھا، اس لڑکی نے تائید میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔ لیکن وہ تو… ابھی حیدر کی بات پوری نہیں ہوئی تھی کہ فاخرہ نے اسے ٹوکا۔ ہاں تمہارے خیال سے اور اس دنیا کے حساب سے وہ طبعی موت مرے تھے، لیکن وہ اس خبیث انسان کا کام تھا۔ اب میرے ساتھ چلو ورنہ تم اس قتل کے الزام میں پھنس جاؤ گے۔ حیدر بیرونی دروازے کی طرف بڑھا۔ وہ دونوں فیکٹری سے باہر نکل آئے۔ کافی دور چلنے کے بعد حیدر رکا۔ ہاں تو اب مجھے بتاؤ اصل معاملہ کیا ہے اور یہ ماریا کدھر ہے؟ حیدر نے پوچھا۔ ماریا؟ میں ہی تو ماریا ہوں، فاخرہ نے کہا۔ ساتھ ہی حیدر نے ایک عجیب منظر دیکھا۔ فاخرہ کے چہرے کے خد و خال بدلنا شروع ہو گئے۔ اب وہاں ماریا کھڑی تھی۔ یہ کیا؟ یہ تم ماریا کیسے بن گئی؟ حیدر گھبراہٹ آمیز لہجے میں بولا۔ میں ہی ماریا ہوں حیدر، دراصل میں زندہ نہیں ہوں، ماریا دکھی لہجے میں بولی۔ کیا مطلب تمہاری اس بات کا؟ حیدر دھڑکتے دل کے ساتھ بولا۔ حیدر، میں ایک روح ہوں، ماریا نے ایک خوفناک بات بتائی۔ روح؟ حیدر خوف کے باعث ہکلایا۔ ہاں بالکل، میں ایک روح ہوں اور میرا نام ماریا نہیں بلکہ خوشبو ہے۔ اس دفعہ ماریا نے حیرت انگیز انکشاف کیا۔ میں تمہیں شروع سے ساری بات بتاتی ہوں۔ میرا نام خوشبو ہے اور میں ایک خانہ بدوش تھی۔ یہاں قریب ہی میری بستی ہے۔ ایک دفعہ میری ملاقات اس نیچ نواب سے ہوئی۔ میں اس دن ندی سے پانی کا گھڑا بھر کر لا رہی تھی۔ میں اچانک اس کی گاڑی کے سامنے آ گئی۔ بدحواسی میں میرا پانی کا گھڑا ٹوٹ گیا۔ اس نے مجھے گھڑے کے پیسے دے دیے اور اپنا نام شہباز بتایا۔ کچھ دنوں کے بعد میرے بابا کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی۔ ڈاکٹر نے 10,000 روپے مانگ لیے۔ اتنی رقم تو میں نے حقیقت میں بھی نہیں دیکھی تھی۔ دوسرے دن یہ کمینہ مجھے دوبارہ ملا تو میں نے اپنی پریشانی کا ذکر اس سے کر دیا۔ اس نے مجھے 5,000 دیتے ہوئے کہا، شام کو میری فیکٹری آ جانا اور باقی کے 5,000 لے جانا۔ میں اس کی ہوس بھری نگاہوں کا مطلب نہ سمجھ سکی اور میں فیکٹری پہنچی تو گیٹ پر تمہارا باپ کھڑا تھا۔ چاچا جی، شہباز کی فیکٹری یہی ہے؟ میں نے پوچھا۔ نہیں بیٹی، یہ تو نواب عالم کی فیکٹری ہے، تمہارے والد نے کہا۔ اسی وقت یہ کمینہ وہاں آ گیا اور مجھے اپنے کمرے میں لے آیا۔ مجھے 5,000 دینے کے بعد میرے ساتھ زبردستی کرنے لگا۔ میں نے اس سے جان چھڑوانے کی کافی کوشش کی مگر اس ذلیل نے میری عزت برباد کر دی اور مجھے گلا گھونٹ کر مار دیا۔ اس نے تمہارے والد کو اندر بلوایا۔ یہ کیا ہے مالک؟ تمہارے والد نے حیرانگی سے میری لاش کو دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ دراصل اس نے خودکشی کر لی ہے، اس نے ہکلاتے ہوئے جھوٹ بولا۔ لیکن مجھے تو نہیں لگتا، تمہارے والد نے اپنا خدشہ ظاہر کیا۔ میں نے کہہ دیا نا، اس لڑکی نے خودکشی کی ہے، نواب غصے کی حالت میں بولا۔ بس تم اس لاش کو ٹھکانے لگا دو۔ نہیں نواب صاحب، میں اس گناہ کے کام میں آپ کا ہرگز ساتھ نہیں دوں گا، تمہارے والد نے صاف انکار کر دیا۔ تو کیا
تم 2 टके کے چوکیدار مجھے انکار کر رہے ہو؟ نواب غصے کی حالت میں بولا۔ جی ہاں، اگر میں نے اس لڑکی کو دفنایا تو میں اس گناہ میں برابر کا شریک ہو جاؤں گا۔ میں یہ کام ہرگز نہیں کروں گا نواب صاحب، تمہارے والد نے اپنا فیصلہ سنایا۔ تو ٹھیک ہے، پھر نکل جاؤ یہاں سے، نواب غصے کی حالت میں بولا۔ تمہارا والد گھر آ گیا۔ تمہاری ماں نے کئی دفعہ پوچھا کہ آج وہ اتنی جلدی گھر کیوں آ گئے، مگر تمہارے والد نے کسی کو کچھ نہ بتایا۔ ادھر نواب کو فکر ہونے لگی کہ کہیں تمہارا والد کسی سے اس بات کا ذکر نہ کر دے، لہٰذا اس نے 3 آدمی تمہارے والد کو مارنے کے لیے بھیج دیے۔ ان 3 آدمیوں نے بے ہوشی والی دوا سے تم تینوں کو بے ہوش کیا اور تمہارے والد کو گلا گھونٹ کر مار دیا، اور پھر تمہیں تمہارے باپ کی جگہ چوکیداری کی نوکری پر رکھ لیا۔ میری روح انتقام کی آگ میں جھلس رہی تھی۔ میرا اور تمہارا دشمن ایک تھا، فرق صرف اتنا تھا کہ میں اپنے دشمن کے بارے میں جانتی تھی اور تم اپنے دشمن سے انجان تھے۔ میں نے اسے مارنے کے لیے تمہیں چنا اور تمہارے لیے میں نے ماریا کا روپ دھارا۔ تم میرے حسن کے جال میں پھنس گئے اور اس طرح وہ کمینہ اپنے انجام کو پہنچ گیا۔ لیکن پولیس مجھے پکڑے گی کیونکہ کمرے میں موجود اس لڑکی نے مجھے دیکھ لیا ہے، حیدر بولا۔ حیدر، جب قدرت مہربان ہوتی ہے نا تو وہ سارے راستے صاف کر دیتی ہے۔ احمد واش روم میں گیا تو میں نے اسے چند منٹوں کے لیے بے ہوش کر دیا۔ اب اسے ہوش آئے گا تو اسے یہی محسوس ہوگا جیسے اس کی آنکھ لگ گئی تھی۔ جہاں تک سوال رہا اس لڑکی کا، تو بدحواسی میں اس کا کار ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے اور اب وہ اس دنیا میں نہیں رہی اور کلہاڑی وہاں سے غائب ہے۔ پولیس اس کیس کی چھان بین میں الجھتی رہے گی مگر انہیں مجرم نہیں ملے گا۔ وہ اس لیے کہ اس کیس کا مجرم ہے ہی نہیں، اس کمینے نے تو اپنے کیے کی سزا بھگتی ہے۔ اتنا کہہ کر خوشبو خاموش ہو گئی۔ مگر میں تم سے محبت کرتا ہوں ماریا، حیدر نے کہا۔ مجھے معاف کر دینا حیدر، تمہارا اور میرا ملاپ نہیں ہو سکتا کیونکہ تم ایک زندہ انسان ہو اور میں ایک روح ہوں، مگر میں تمہارے لیے دعا کر سکتی ہوں کہ اللہ تمہیں مجھ سے بھی زیادہ خوبصورت بیوی دے، جو چہرے کی نہیں دل کی خوبصورت ہو۔ اچھا حیدر، اب میں چلتی ہوں۔ اتنا کہہ کر خوشبو وہاں سے غائب ہو گئی۔ حیدر کافی دیر اس جگہ کو گھورتا رہا جہاں تھوڑی دیر پہلے خوشبو کھڑی تھی، پھر وہ بوجھل قدموں کے ساتھ اپنے گھر کی طرف چل پڑا۔ اگر آپ کو میری آج کی یہ سٹوری پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔